چھٹی کر دو. میں آپ کو ایک لطیفہ سناؤں، کافی پرانی بات ہے. ایک بندہ میرے پاس آیا، وہ اپنی بیوی کو بھی ساتھ لے آیا. کہنے لگا کہ حضرت یہ میری بیوی ہے اور میں نے اپنی جائیداد بیچ کے اس کے ساتھ شادی کی ہے. اب مصیبت یہ ہے کہ یہ مجھے اپنے قریب ہی نہیں آنے دیتی. اگر جبر کر کے ایک آدھے دن تو پھر یہ مہینہ مہینہ غائب ہو جاتا. آپ مجھے کوئی وظیفہ بتائیں. میں نے کہا یار ایسے وظیفے مجھے آتے تو پھر میں خود نہ کرتا. میں نے کہا دیکھو بات سنو. میں نے کہا بیٹی ایک بات میری یاد رکھو، اب تمہاری مرضی ہے خاوند کو آنے دو یا نہ آنے دو، جب میاں بیوی بی ملتے ہیں نا تو ایک کافر کو قتل کرنے کا ثواب ملتا ہے. میں کہا اچھا؟ میں کہا ہاں بالکل. وہ چلے گئے. اب جناب بیوی بی اس کو کہے دن میں بھی ملو رات میں بھی، دو کافر تو مارے کم از کم روز. اب سات آٹھ دن کے بعد خامن صاحب کی تو ہوا نکل گئی، وہ بلائے ہو گئے بس سارے کافر ہم نے مارنے ہیں، دنیا میں اور بھی تو بہت کافر ہیں. اس طرح کا تم بھی کوئی اس کو عمل بتاؤ.